سب ہو پیش خدا اور میں رو برو بے رسول کہ ہوگا ایک جیسا حشر میں ایسا علماء کرام کے حوالے سے کہہ دیں سبحان اللہ ہاتھ اٹھائیں اور کہیں انشاءاللہ ایک بار اور کہیں انشاءاللہ کہ ہوگا ایک جلسہ حشر میں ایسا جس میں سرکار کی عظمت پہ خطاب کہ ہوگا ایک جلسہ کہ جس میں سرکار کی عظمت کا گنن آوت ہمارا رب ہوگا حضرت بلبل سدرا کی نقابت ہوگی کہ صدر میں حضرات کہتے ہیں سبحان اللہ قیامت کا میدان ہوگا مصطفیٰ اپنے سر پر سجدے میں کریں گے اور کہیں گے پروردگار تو نے مجھ سے قرآن شریف میں وعدہ کر رکھا ہے اے محبوب ہم آپ کو اتنا دیں گے کہ راضی کر دیں گے پروردگار تو نے قرآن شریف میں وعدہ کر رکھا ہے اے محبوب ہم آپ کو اتنا دیں گے کہ آپ کو راضی کر دیں گے مولا میری امت کو بخش دے مجھے راضی فرما اب میں دیتا ہوں کون چپ رہے گا اس شیر کے بعد کہ ہو کسر مصطفیٰ کا سجدہ کہ ہو کسر مصطفیٰ کا سجدہ کہ ہو کسر کہ جب پریشان کے عالم میں امت ہوگی کہ رب کہے گا کہ رب کہے گا اب دوستو وہ شیر آ رہا ہے جس شیر کے وجہ سے حبیب اللہ فیضی کو بہت لوگ گالیاں دیتے تھے ابھی بھی دیتے ہیں اور بہت لوگ دعا دیتے ہیں میں شیر پڑھ رہا ہوں آپ سمجھ جائیں گے گالی کون لوگ دیتے ہوں گے اور دعا کون لوگ کہ میں پڑھوں گا حدائق بخشش بول دے سبحان اللہ کہ میں پڑھوں گا حدائق بخشش کہ میں پڑھوں گا حدائق بخشش کہ میں پڑھوں گا کہ سن کے نعرہ لگائیں گے
سننے اور وہابی کے لیے توڑ قیامت صدر محشر ہمارا رب ہوگا حضرت بلبل زدرا کی نقابت ہوگی اور ایک محبت والا شعر کہ یہ وصیت ہے قد کی مقدار میں گہری میری تربت ہوگی کہ اٹھ سکوں میں پے ادب فوراً جس گھڑے قبر میں آقا کی زیارت ادب فوراً اٹھ سکوں میں پے ادب فوراً جس گھڑے قبر میں آقا کی زیارت ہوگی صدر محشر ہمارا رب ہوگا مقتدا دعاؤں کے ساتھ میں مقتدا پوچھتا ہوں کیونکہ حضور کے جلوے کو ہم لوگ دیکھ رہے ہیں جلوہ کو بھی دیکھنا ہے اور حضور ہم تو عام لوگوں سے اللہ اور رسول کی گفتگو سن لیتے ہیں اور سنتے ہیں محبت سے تو ہم ہر والے سے کتنی محبت سے سنیں گے تو بس فوراً میرے بعد حضور کی گفتگو ہوگی اس لیے میں مقطع پہنچا رہا ہوں کہ اعلیٰ حضرت وہاں پہ جائیں گے اعلیٰ حضرت وہاں پہ جائیں گے کہاں پہ کہ اعلیٰ حضرت وہاں پہ جائیں گے کہ اعلیٰ حضرت کہ تُو ایک رز بینات خام ہے جی تُو ایک رز بینات خام ہے جی اس لیے تیرے مقدر میں بھی جنت ہوگی تُو ایک رز بینات کہ تُو ہے ایک رز بینات خام ہے جی اس لیے تیرے مقدر میں بھی جنت
جنن کے صدر محشر ہمارا رب ہمارا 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 کے صدر میں ہمارا رب ہوگا حضرت بلبلِ زدرا کی نقابت